रात काफी गुजर चुकी थी। दिसंबर की सद हुआ खिड़कियों के दर्जों से सीटियों की तरह आवाजें निकाल रही थी। लाहौर के पुराने इलाके में वाक़ वो 2 मंजिला मकान बरसों से खाली पड़ा था, मगर आज वहां रोशनी जल रही थी। इस मकान में आरिफ अपनी बीवी मरियम और 8 साला बेटी आयशा के साथ अभी एक हफ्ता पहले ही मुंतकिल हुआ था। आरिफ ने ये घर बहुत सस्ते दामों खरीदा था। लोगों ने इसे रोका भी था कि इस घर की बदनामी है, मगर वो हंस कर कहता, भई भूतों से ज्यादा ड्रोनी तो महंगाई है। मरियम को भी शुरू में थोड़ा खौफ था, लेकिन नई शुरुआत की उम्मीद ने इसके दिल का डर कम कर दिया था। पहली 2 रातें ठीक गुजरीं। तीसरी रात आयशा ने चीख मार कर आँख खोली। इसका जिस्म कांप रहा था। इसने कहा, उम्मी। मेरे कमरे में एक आंटी खड़ी थीं, सफेद कपड़े पहने। वो मुझे देख रही थीं। मरियम ने इसे सीने से लगा लिया। बेटा ख्वाब होगा, मगर जब वो इसे पानी पिलाने के लिए कमरे से बाहर निकली तो इसे राहदारी में हल्की सी नमी की बो आई, जैसे पुराना कुनवा हो। फर्श पर गीले कदमों के निशान थे जो सीधे सीढ़ियों की तरफ जा रहे थे। इसने समझा शायद इसका वहम हो, मगर सुबह वो निशान गायब थे। चंद दिनों बाद महल्ले की एक बूढ़ी खातून सकीना बीबी मरियम से मिलने आए। बातों बातों में उन्होंने आहिस्ता से कहा, बेटी, इस घर में पहले भी एक खानदान रहता था। उनकी बड़ी बेटी ज़ैनब, इसने ऊपर वाले कमरे में खुदकुशी कर ली थी। कहते हैं वो अक्सर सफ़ेद लिबास पहनती थी। मरियम के हाथ से चाय का कप तकरीबन गिर गया। ऊपर वाला कमरा वही था जहां आयशा सोती थी। इस रात आरिफ देर से घर आया। बारिश हो रही थी। बिजली बार बार जा रही थी। अचानक ऊपर से आयशा के हंसने की आवाज आई। वो मासूम सी हंसी नहीं, बल्कि खोखली और लंबी हंसी थी। मरियम के रूंगटे खड़े हो गए। वो दौड़ती हुई ऊपर गई तो देखा आयशा बिस्तर पर बैठी दीवार की तरफ देखकर बातें कर रही थी। आप उदास क्यों हैं? आयशा कह रही थी। मैं आपके साथ खेलूंगी। आयशा, मरियम ने जोर से पुकारा। बच्ची ने चौंक कर मां की तरफ देखा, जैसे गहरी नींद से जागी हो। उम्मी, वो आंटी कह रही थीं कि ये कमरा उनका है। आरिफ ने गुस्से में आकर कहा, बस बहुत हो गया। कल हम किसी आलम से बात करेंगे। अगले दिन वो एक बुजुर्ग के पास गए। बुजुर्ग ने घर का पता सुनकर खामोशी इख्तियार कर ली। फिर बोले, वो रूह बेचैन है। इसकी मौत अचानक और तकलीफ दे थी। अगर वो तुम्हारी बेटी से मानूस हो गई तो इसे अपने साथ ले जाने की कोशिश भी कर सकती है। ये सुनकर मरियम की टांगों से जान निकल गई। रात को उन्होंने आयशा को अपने कमरे में सुला लिया। आधी रात के करीब अचानक दरवाज़ा जोर से बंद हुआ। खिड़कियां खुद बखुद खिल गईं। कमरे में यख हुआ भर गई। आयशा की आंखें खिलीं और वो सीधी बैठ गई। इसकी आवाज बदल चुकी थी। ये मेरा घर है। तुम सब यहां से चले जाओ। आरिफ ने हिम्मत करके बेटी को पकड़ा। अचानक आयशा के गिले पर सुर्ख निशान उभर आए, जैसे किसी ने जोर से पकड़ा हो। मरियम चीखने लगी। बुजुर्ग की दी हुई दुआ पढ़ते हुए आरिफ ने बुलंद आवाज में अजान दी। कमरे में एक चीख गूंजी, ऐसी चीख जो इंसान की नहीं लगती थी। फिर सब कुछ खामोश हो गया। हुआ रुक गई। दरवाज़ा आहिस्ता से खिल गया। आयशा बेहोश होकर गिर पड़ी। सुबह जब वो होश में आई तो इसे कुछ याद न था, मगर उसके बिस्तर के पास फर्श पर गीले कदमों के निशान एक बार फिर मौजूद थे, और इस बार वो निशान खिड़की तक जाकर खत्म हो रहे थे, जैसे कोई बाहर चला गया हो। आरिफ ने इसी दिन फैसला किया कि वो ये घर छोड़ देगा। कुछ माह बाद जब नए मालिक ने घर की मुरम्मत शुरू करवाई तो ऊपर वाले कमरे की दीवार तोड़ते वक्त मजदूरों को अंदर से एक पुराना डब्बा मिला। इसमें ज़ैनब की डायरी थी। आखिरी सफ़े पर लिखा था, अगर मैं मर भी जाऊं तो इस कमरे को कभी न छोड़ूंगी। ये मेरा वाहिद सहारा है। जो भी यहां आएगा इसे मेरी तन्हाई का एहसास जरूर होगा। महल्ले वाले आज भी कहते हैं कि सर्दियों की बारिश वाली रातों में इस घर की ऊपर वाली खिड़की में एक सफ़ेद साया खड़ा दिखाई देता है, और कभी कभी किसी बच्ची की हंसी के साथ एक धीमी उदास आवाज भी सुनाई देती है। कुछ महीने गुजर गए। आरिफ अपने खानदान के साथ दूसरे इलाके में एक फ्लैट में मुंतकिल हो चुका था, मगर पुराने घर की यादें अब भी उनके दिलों पर नक्श थीं।
عائشہ بظاہر ٹھیک تھی لیکن رات کو اکثر نیند میں بڑبڑاتی جیسے کسی سے بات کر رہی ہو۔ کبھی وہ اچانک آنکھ کھول کر کہتی، امی وہ آنٹی ناراض ہیں، ہم انہیں چھوڑ آئے ہیں۔ مریم ہر بار اسے سینے سے لگا لیتی مگر اس کے اپنے دل میں ایک انجانا خوف پل رہا تھا۔ ایک شام عارف کے موبائل پر نامعلوم نمبر سے کال آئی۔ دوسری طرف سے ایک بھاری آواز بولی، کیا آپ وہی ہیں جنہوں نے پرانا مکان بیچا تھا؟ جی۔ کیوں؟ عارف نے بے چینی سے پوچھا۔ میں نیا مالک ہوں، آپ سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ گھر میں عجیب واقعات ہو رہے ہیں۔ عارف کے ہاتھ ٹھنڈے پڑ گئے۔ اگلے دن وہ اس شخص سے ملا جس کا نام کامران تھا۔ وہ پریشان نظر آ رہا تھا۔ اس نے بتایا، میں نے اوپر والے کمرے کی دیوار میں سے جو ڈائری ملی تھی وہ پڑھ لی۔ اس کے بعد سے حالات بدل گئے۔ رات کو قدموں کی آوازیں، دروازوں کا خود بخود بند ہونا۔ اور کل رات تو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ایک سفید لباس والی لڑکی سیڑھیوں پر کھڑی تھی۔ عارف کے ذہن میں عائشہ کی وہ پہلی چیخ گونج اٹھی۔ کامران نے ہچکچاتے ہوئے کہا، کل رات میری بیوی نے خواب میں ایک بچی کو دیکھا۔ وہ کہہ رہی تھی، عائشہ کو واپس لاؤ، وہ میری دوست ہے، آپ کی بیٹی کا نام عائشہ ہی ہے نا؟ یہ سن کر عارف کے جسم میں سنسنی دوڑ گئی۔ اس نے فوراً گھر واپس جا کر مریم کو سب کچھ بتایا۔ مریم کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ اسی لمحے عائشہ اپنے کمرے سے نکلی اور آہستہ آواز میں بولی، ابو ہمیں واپس جانا ہوگا، وہ آنٹی اکیلی ہیں۔ عارف نے سختی سے کہا، کوئی واپس نہیں جائے گا۔ اس رات پھر وہی ہوا۔ آدھی رات کو عائشہ کے کمرے سے ہنسی کی آواز آئی۔ دروازہ بند تھا مگر اندر سے سرگوشیاں سنائی دے رہی تھیں۔ جب عارف نے دروازہ کھولا تو کمرہ یخ ٹھنڈا تھا۔ کھڑکی بند تھی پھر بھی پردے ہل رہے تھے۔ عائشہ دیوار کی طرف دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ اگر ہم نہ گئے تو وہ خود آ جائیں گی۔ مریم چیخ اٹھی۔ اگلے چند دنوں میں حالات بدتر ہوتے گئے۔ گھر کی چیزیں اپنی جگہ سے ہل جاتیں۔ آئینے پر دھند میں انگلی سے لفظ لکھا ملتا، واپس آؤ۔ ایک رات مریم نے دیکھا کہ عائشہ کے بازو پر نیل کا نشان ہے جیسے کسی نے زور سے پکڑا ہو۔ پوچھنے پر عائشہ نے کہا، وہ ناراض تھیں۔ آخرکار عارف نے فیصلہ کیا کہ وہ اس معاملے کو ختم کرے گا۔ وہ دوبارہ کامران کے ساتھ اس پرانے گھر گیا۔ موسم سرد تھا، آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے۔ گھر ویسا ہی خاموش کھڑا تھا مگر اندر قدم رکھتے ہی عجیب سی اداسی محسوس ہوئی۔ اوپر والے کمرے میں پہنچ کر کامران نے کہا، یہی کمرہ ہے؟ کمرے میں داخل ہوتے ہی دروازہ خود بخود بند ہو گیا۔ ہوا کا ایک جھونکا آیا حالانکہ کھڑکیاں بند تھیں۔ دیوار پر نمی سے ایک سایہ بنتا دکھائی دیا جیسے کوئی لڑکی کھڑی ہو۔ اچانک ایک مدھم آواز سنائی دی، تم واپس آ گئے۔ عارف نے دل مضبوط کیا۔ ہم تمہیں نقصان نہیں پہنچانا چاہتے، ہمیں چھوڑ دو۔ کمرے کا درجہ حرارت مزید کم ہو گیا۔ دیوار پر نمی کے قطروں سے الفاظ بننے لگے، میں اکیلی ہوں۔ اسی لمحے عارف کو ڈائری یاد آئی۔ اس نے آخری صفحے کو دوبارہ پڑھا تھا۔ اس میں ایک اور جملہ تھا جو پہلے اس کی نظر سے اوجھل رہا، اگر کوئی میری کہانی سن لے شاید میں آزاد ہو جاؤں۔ عارف نے اونچی آواز میں کہا، ہم تمہاری کہانی سننے آئے ہیں۔ کمرہ خاموش ہو گیا، پھر جیسے کسی نے سسکی لی ہو۔ عارف کو محسوس ہوا جیسے اس کے ذہن میں تصویریں چلنے لگیں۔ زینب ایک سخت گیر باپ کے ظلم کا شکار تھی، اس کی بات کوئی نہیں سنتا تھا۔ اس نے کئی بار مدد مانگی مگر سب نے اسے نظر انداز کیا۔ آخرکار مایوسی میں اس نے اپنی جان لے لی۔ مریم جو نیچے کار میں بیٹھی دعا پڑھ رہی تھی اچانک بے اختیار اوپر دوڑی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ ہم تمہارا درد سمجھتے ہیں مگر کسی معصوم بچی کو تکلیف دینا انصاف نہیں۔ کمرے میں ہلکی سی روشنی پھیلی۔ سفید سایہ آہستہ آہستہ واضح ہوا۔ ایک نوجوان لڑکی اداس آنکھوں کے ساتھ۔ اس کی آواز کانپ رہی تھی، میں نے کسی کو تکلیف دینے کا ارادہ نہیں کیا، میں صرف اکیلی تھی۔ عارف نے کہا، ہم تمہارے لیے دعا کریں گے، تمہیں یہاں قید رہنے کی ضرورت نہیں۔ اسی لمحے باہر آسمان پر زوردار گرج چمک ہوئی۔ کھڑکی خود بخود کھل گئی۔
تیز ہوا کے ساتھ وہ سفید سایہ آہستہ آہستہ دھند میں بدلنے لگا۔ آخری بار وہ آواز سنائی دی، عائشہ کو کہنا، میں ناراض نہیں ہوں۔ پھر سب کچھ خاموش ہو گیا۔ کمرے کی فضا معمول پر آ گئی۔ نمی کے نشان خشک ہو گئے۔ دروازہ خود بخود کھل گیا۔ چند دن بعد کامران نے فون کر کے بتایا کہ اب گھر میں مکمل سکون ہے۔ نہ کوئی آواز نہ کوئی سایہ۔ گھر واپس آ کر عائشہ پہلی بار پرسکون سوئی۔ صبح اس نے مسکرا کر کہا، امی آنٹی نے کہا ہے وہ اب روشنی میں جا رہی ہے۔ مریم نے اسے گلے لگا لیا۔ لیکن کہانی یہاں مکمل طور پر ختم نہیں ہوئی۔ 1 سال بعد اسی محلے میں ایک اور پرانا مکان فروخت ہوا۔ نئے رہائشیوں نے بتایا کہ کبھی کبھی رات کو ایک لڑکی کی مدھم سسکی سنائی دیتی ہے، مگر اس بار وہ سسکی خوفناک نہیں بلکہ دعا جیسی لگتی ہے۔ محلے کی بوڑھی سکینہ بی بی اکثر کہتی ہیں، کچھ روحیں بدلا نہیں چاہتی، صرف سنا جانا چاہتی ہے۔ اور جب بھی سردیوں کی بارش